MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। चीनी सदर के साथ गुफ्तगू बहुत अच्छी रही। सदर ट्रंप ने टेम्पल ऑफ हेवन में अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि चीनी सदर के साथ 2 घंटे मुलाकात रही। टेम्पल ऑफ हेवन नाकाबिले यकीन हद तक जबरदस्त जगह है। चीन आए अमरीकी सदर ने बीजिंग में कदीम इबादत गाहों के मजमूए और एक अहम सियाहती मरकज टेम्पल ऑफ हेवन का दौरा किया। कुछ देर बाद चीनी सदर शी जिनपिंग भी वहाँ पहुँचे और दोनों रहनुमाओं ने तस्वीर बनवाई। ट्रंप के हमरा आने वाले मीडिया के नुमाइंदों ने 2 मरतबा सवाल किया कि क्या दोनों ममालिक के सदूर ने ताइवान पर बात की है, मगर ट्रंप और शी जवाब दिए बगैर ही मंदिर के जानिब बढ़ गए। और जबकि एक रिपोर्टर ने पूछा कि मुज़ाकरात कैसे रहे, तो ट्रंप ने कहा कि इंतजार करें। तमाम बहरानों का हल सिर्फ सफारतकारी है। शी जिनपिंग। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा कि तमाम आलमी बहरानों का हल सिर्फ सफारतकारी और मुज़ाकरात में है। इख्तलाफात के बावजूद दोनों ममालिक को बाहमी एहतराम और पूरा अमन बकाया बाहमी के असूलों पर चलना होगा। अमरीकी वक्त को चीन में खुशामदीद कहते हैं। चीन और अमरीका 2 बड़ी ताकतें हैं। आलमी इस्तेहकाम हमारा मुश्तरका हदफ है। ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। जेडी वेंस। व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए जेडी वेंस ने कहा, मेरा ख्याल है हम पेशरफ्त कर रहे हैं। बुनियादी सवाल ये है कि क्या हम इतनी पेशरफ्त कर पाएंगे जो सदर की मुकर्रर करदा रेड लाइन को पूरा कर सके। इसराइल के साथ गठजोड़ करने वालों से हिसाब लिया जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान के अजीम अवाम से दुश्मनी एक अहमकाना जुआ है। ईरानी अवाम से दुश्मनी के लिए इसराइल के साथ गठजोड़ नाकाबिले मुआफ़ी है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का अपने बयान में मज़ीद कहना था कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जो इंकशाफ किया, ईरानी सिक्योरिटी इदारे बहुत पहले क़यादत को बचा चुके थे। ईरान के खूब तस्लीम न किए तो अमरीका को सफारती नाकामी होगी। ईरानी वज़ारत दिफ़ा तर्जमान वज़ारत दिफ़ा का कहना था कि ईरान ने जंग और सफारतकारी में सलाहियत साबित कर दी है। दोबारा जारहियत की गई तो सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारिजा के मुताबिक ज़बरदस्ती के मुआहिदों से हकीकी अमन मुमकिन नहीं है। मुतालबात में जंग का मुस्तक़िल खात्मा, नुक़सानात का अज़ाला और पाबंदियों का खात्मा शामिल है। किसी मुल्क को अपनाए हुर्मुज़ से अमरीकी हथियार मुंतकिल करने की इजाज़त नहीं देंगे। ईरानी फ़ौज ईरानी शहर मशहद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अक्टमीनिया ने कहा कि अपनाए हुर्मुज़ के मगरबी हिस्से पर इस्लामी इंक़लाबी गार्ड्स और नेवी, जबकि मशरक़ी हिस्से पर ईरानी बहरिया का कंट्रोल है। उन्होंने कहा कि दोनों फोर्सेस के दरमियान मरबूत और मुश्तरका कंट्रोल ने खत्ते में ईरान की निगरानी और असर व रसूख को मज़ीद मजबूत बनाया है। रूसी सदर का एटमी सलाहियत को मज़ीद वसअत देने का ऐलान। रूसी सदर ने अपने बयान में कहा, रूस की दिफाई हिकमत अमली में जदीद बैलिस्टिक मिसाइल कलीदी हैसियत रखते हैं और मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने के लिए नए हथियारों की तैयारी का अमल जारी रहेगा। पुतिन का ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब रूस ने गुज़िश्ता रोज़ अपने जदीद तरीन बैनुल-अज़मी बैलिस्टिक मिसाइल सरमद का एक और कामयाब तजुर्बा किया। ईरान का मामला बगैर कोई मिसाइल फायर किए कामयाबी से अंजाम दिया था। ओबामा अपने एक बयान में साबिक़ अमरीकी सदर ने अपने दौरे हुकूमत में ईरान से 97% अफसुदा यूरेनियम निकलवाने में कामयाब रहे। उनका कहना था कि न हमें ईरान में बहुत से लोगों को कत्ल करना पड़ा, न ही अपना हुर्मुज़ बंद करना पड़ी। ईरान जंग के अहदाफ अभी हासिल नहीं हुए। हुकूमत पाकिस्तान की सिविल सर्विसेज अकेडमी के ज़रिए तमाम एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखने वाले सिविल सर्वेंट्स के एक आला सतही वफ़द ने गवर्नमेंट पायलट हायर सेकेंडरी स्कूल का दौरा किया। सिक्योरिटी स्कूल एजुकेशन पंजाब मुतस्सिर रियाज मलिक ने CU एजुकेशन तारिक महमूद के हमरा वफ़द का पुरतबाक इस्तकबाल किया। पंजाब की जदीद तालीमी निज़ाम, इस्लाहाती इक़दामात और गवर्नेंस मॉडल से आगाह किया गया। वफ़द ने पंजाब के तालीमी निज़ाम, जदीद इस्लाहात और शफ़ाफ गवर्नेंस मॉडल को सराहते हुए उसे काबिल तक़लीद इक़दाम करार दे दिया। ये दौरा बैनुल अक़वामी सतह पर पंजाब के तालीमी शोबे पर एतमाद और कामयाब पॉलिसियों का वाज़ेह असर है।
ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سیکنڈری جہلم محمد شہزاد نے ضلع کے دور دراز علاقوں میں قائم سرکاری اسکولوں اور پریکٹیکل امتحانی مراکز کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے اسکولوں میں بنیادی سہولیات، صفائی ستھرائی اور تدریسی ماحول کا تفصیلی جائزہ لیا۔ محمد شہزاد نے مختلف کلاس رومز کا وزٹ کرتے ہوئے طلبہ کی حاضری، تدریسی عمل، اساتذہ کی کارکردگی کا بھی معائنہ کیا۔ انہوں نے پریکٹیکل امتحانی مراکز میں امتحانی انتظامات، لیبارٹریز کی صورتحال، شفاف امتحانی عمل کو یقینی بنانے کا اقدامات کا جائزہ لیتے ہوئے متعلقہ عملے کو ضروری ہدایات جاری کی۔ ان کا کہنا تھا کہ سرکاری اسکولوں میں معیاری تعلیم اور بہترین سہولیات کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ مائک حق اور پاک افواج کو خراج تحسین پاک میڈیا جرنلسٹ فورم انٹرنیشنل کے زیر اہتمام عالمی ورچوئل کانفرنس دنیا بھر میں مقیم آفیسرز پاکستانی صحافیوں کی سب سے بڑی تنظیم پاک میڈیا جرنلسٹ فورم انٹرنیشنل کے زیر اہتمام مائک حق اور پاک افواج کو خراج تحسین پیش کرنے کے سلسلے میں ایک اہم انٹرنیشنل ورچوئل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے پاکستانی صحافیوں، میڈیا پروفیشنلز، تجزیہ کاروں، ماہرین اور تنظیم کے اراکین اور عہدیداران نے بھرپور شرکت کی اور پاک افواج کی قربانیوں، خدمات اور وطن عزیز کے دفاع میں ان کے کردار کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ کانفرنس کی صدارت چیئرمین چودھری نور الحسن گجر اور صدر ڈاکٹر عبدالرحمان اسامہ نے کی۔ اس موقع پر پاک میڈیا جرنلسٹ فورم جنوبی افریقہ چیپٹر کے ہیڈ اشفاق نور، صدر عمران حسین، ڈپٹی جنرل سیکرٹری وقار بھٹی اور سینئر نائب صدر ذیشان اسماعیل نے بھی خصوصی شرکت کی۔ تنظیم کی عالمی سطح پر نمائندگی کی۔ مزید برآں ورسز صحافیوں اور پنجاب میڈیا کونسل پاکستان ساؤتھ افریقہ کے چیئرمین، پاکستان ساؤتھ افریقہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر چودھری ظفر مہندی سمیت دیگر نمائندگان نے بھی کانفرنس میں شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا، جبکہ مقررین نے اتحاد، حب الوطنی اور صحافتی ذمہ داریوں پر تفصیلی اظہار خیال کیا۔ شرکاء نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ اوورسیز پاکستانی صحافی ہمیشہ پاکستان، قومی سلامتی اور پاک افواج کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور مثبت صحافت کے فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ سعودی عرب کے ساحلی شہر دمام میں دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل فورم کی جانب سے دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل ایوارڈ برائے 2026 کی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد مقامی ہوٹل میں کیا گیا، جس میں سعودی عرب سے مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ ایوارڈ تقریب کے مہمان خصوصی عامر نثار ایوان اور شہزاد ظفر نے تمام ایوارڈ یافتہ کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ یہ ایوارڈ آپ پر ایک بھاری ذمہ داری بھی عائد کرتا ہے کہ آپ مستقبل میں اپنی کارکردگی کو مزید بہتر بنا کر ملک و قوم کا نام روشن کریں گے۔ دیار غیر میں فن، ادب اور دیگر فنی خدمات میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے افراد ہی ہمارے معاشرے کا اصل اثاثہ ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فورم کے مرکزی چیئرمین ڈاکٹر منشا طاہر کا کہنا تھا، دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل فورم کا مقصد دیار غیر میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے ٹیلنٹ کو دنیا کے سامنے لانا اور ایوارڈ کے ذریعے ان کی بھرپور حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ یہ ایوارڈ اس طویل سفر، جاگتی آنکھوں، مسلسل کوششوں کا اعتراف ہے جو آپ نے اس مقام تک پہنچنے کے لیے کی ہیں۔ تقریب سے غلام مصطفیٰ خان، نسیم حسن، احمد لطیف، افضال بدر، کلیم عباس، حاجی اصغر، حافظ عزیر احمد اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایسی تقریبات اعلیٰ صلاحیتوں کی حامل افراد کی حوصلہ افزائی اور پاکستانی کمیونٹی کے اتحاد، اعتماد، ہم آہنگی اور یکجہتی میں اضافے کا باعث بنتی ہیں۔ کینیڈا کے شہر میسیساگا میں معروف کاروباری اور سماجی شخصیت عمرانہ چودھری کی سالگرہ کی ایک پروقار اور یادگار تقریب کا انعقاد اوتاک بینکویٹ ہال میسیساگا میں کیا گیا، جس میں کمیونٹی کی ممتاز شخصیات، دوست احباب اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کی خاص بات پاکستان کی معروف گلوکارہ بشرا بلال کی شاندار پرفارمنس تھی، جنہوں نے اپنے خوبصورت گیتوں سے حاضرین کو خوب محسوس کیا۔ معروف گلوکار شفیق فاروقی نے بھی اپنی سحر انگیز آواز کا جادو جگا کر محفل کو گرما دیا اور شرکاء سے خوب داد وصول کی۔ اس موقع پر مائسا خان نے بھی اپنی بہترین پرفارمنس سے تقریب میں جان ڈال دی، جبکہ معروف موسیقار ندیم میوزیشین نے اپنی فنکارانہ مہارت سے محفل کو یادگار بنا دیا۔ تقریب کے اختتام پر عمرانہ چودھری نے تمام مہمانوں، فنکاروں اور منتظمین کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ دوستوں اور کمیونٹی کی محبت ان کے لیے قیمتی سرمایہ ہے۔ سالگرہ کی یہ رنگا رنگ تقریب خوشی، محبت اور خوبصورت یادوں سے بھرپور ایک یادگار شام ثابت ہوئی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔